دنیا آخرت کو نہیں جانتی، جنت کو نہیں جانتی، دوزخ کو نہیں جانتی. لوگوں کو بتانا کہ آخرت ہے، جنت ہے، جہنم ہے. جیسے میں نے ابھی شروع میں حدیث سنائی تھی، واشهد ان وعدك حق ولقاءك حق والجنه حق والسعاده لا ريب فيها، ريب رواد ميتا والنار حق. الا دوزخ حق ہے، جنت حق ہے، قیامت حق ہے. یہ ہمیں لوگوں کو بتانا ہے. القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه، الحاقه ما الحاقه وما ادراك ما الحاقه، اذا وقعت الواقعه ليس لوقعتها كاذبه خافضت الرافعه، واذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وما ادراك ما يوم الدين، ثم ما ادراك ما يوم الدين. هل اتاك حديث الغاشيه؟ هل اتاك حديث الغاشيه؟ قران جب آخرت کو بولتا ہے تو اس کا لہجہ ایک دم عظیم الشان ہو جاتا ہے کہ بھائیو اللہ کی قسم، نہ ہم اللہ کی قید کو جانتے ہیں، نہ اللہ کی عطا کو جانتے ہیں. 1000 آیات قرآن میں جنت اور جہنم پر آئی ہیں، 1000 آیات. جانتے نہیں ہیں لوگ. وہ پاکستان کی حوالہ کرتی ہے جہنم، نہیں نہیں، وہ بھڑکتی آگ ہے، شرارے پھینکتی ہے، ایک سوئی کے ناکے کے برابر سوراخ کر دیا جائے اس میں سے جو آگ نکلے گی پوری دنیا کے انسانوں کو جلا کے خاک بنا دے گی. ایک کھال 42 ہاتھ موٹی ہوگی کھال. کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب. یہ کھال جب جل جائے گی تو جلنے سے پہلے اللہ سر نئی کھال چڑھا دے گا تاکہ عذاب بڑھتا رہے، عذاب بڑھتا رہے. ہاتھوں میں ہتھڑیاں، پاؤں میں ڈیڑیاں، گردن میں توپ، جسم کی ایک ایک رگ میں اللہ کیل گاڑ دے گا، جہنم آگ کے کیل گاڑ دے گا. کرتا ہاتھ کا، شلوار ہاتھ کی، ٹوپی ہاتھ کی، پانی کھولتا، کھانا کانٹ یا جھاڑیاں، فرشتوں کی مار، سانپوں کا ڈسنا، بچھوں کا لپٹنا، اشتہوں کا لپٹنا، اوپر فرشتوں کی بیٹی بے رحم قسم کی مار، اوپر موت مر چکی ہے اور کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. یہ فرشتوں سے کہیں گے ادعو ربکم یخفف عنا یوم من العذاب، تھوڑا سا عذاب ختم کر دو. کہیں گے چلو چلو، اولم تکن تأتیکم رسلکم بالبینات، تمہیں دنیا میں کوئی بتانے آیا تھا؟ قالوا بلا، تو بتانے آئے تھے، ہم نے نہیں مانا تھا. فدعو وما دعا الکافرین الا فی ضلال، تمہارا سب بلانا چلا گیا، ختم ہو گیا. تم نے اللہ کی دنیا میں باتوں کو ٹھکرایا، آج اللہ نے تمہیں ٹھکرا دیا. لاؤ اس کو پانی. جو شراب پیتا پیتا مر گیا، شراب پیتا پیتا مر گیا، زانی زانیوں کے زخموں سے جو گند نکلے گا، زانیوں کے زخموں سے جو گند نکلے گا، اس گند کو اللہ جمع کرے، اسے کھولائے گا، وہ گند ان کو منہ کو لگائے گا کہ اب پی یہ تیری دنیا تمہیں شراب کی سزا ہے. اور انہیں پینا پڑے گا، پینا پڑے گا. ساری جہنم بدبودار ہے، اور جب زانی مرد عورت جہنم میں جائیں گے تو ان کے جسموں کی اس کی بدبو سے سارے جہنمی پریشان ہو جائیں گے. انہیں پلایا جائے گا، وہ ہاتھوں میں پکڑیں گے، کھال جل جائے گی. وہ منہ کے قریب لائیں گے تو ان کے چہرے کی کھال ادھر پر پانی میں گر جائے گی. اس کے باوجود انہیں پینا پڑے گا کہ پیاس انہیں برباد کر چکی ہے. یہ ہو رہا ہے، یہ ہونے والا ہے، اللہ کی قسم میں ہونے والا ہے. جہنم تیار ہے، بنائی نہیں جائے گی، بن چکی ہے. بتاؤ بتاؤ، ساری دنیا کو بتاؤ. آپ نے کہا لا تفتن فاجرا بنعمت فإن لا تدري ان له قافلا عن النار. کسی نافرمان کی عیاشی دیکھ کے ہائے نہ کرنا کہ ہائے ہم بھی ایسے ہوتے ہیں، تمہیں خبر نہیں کہ پیچھے جہنم کی آگ لگ چکی ہے. کہیں گے مارے گئے، کیا کریں، موت نہ ہو. یا مالک لیقضی علینا ربک، اے مالک اللہ کے کہو ہمیں موت دے دے. جواب آئے گا انکم ماکثون، موت نہیں آ سکتی. پھر کہیں گے اللہ سے کہو کیا، ربنا غلبت علینا شقتنا وکنا قوما ضالین. اے مولا مر گئے ہمیں معاف کر دے، ہمیں باہر نکال دے، ہم اب ٹھیک ٹھیک چلیں گے. جواب آئے گا اقتوا فیہا ولا تکلمون، اپنی بکواس بند کرو، اسی میں ذلیل و خوار ہو کے پڑ جاؤ. لگے گا تالا، لگا جہنم کو تالا لگ جائے گا، نہ کوئی اندر جائے گا نہ کوئی باہر نکلے گا. یہ ہمیشہ ہمیشہ کی آگ میں پڑ جائے گا.
اور جو نماز چھوڑتا وہ مر گیا، روزے چھوڑتا وہ مر گیا، سود کھاتا وہ مر گیا، گانے سنتا وہ مر گیا، وہ کہاں چلا گیا؟ ایک اور ٹھکانا بھی ہے، وجوہ یومئذ ناعمہ، کچھ چہرے قبروں سے نکلے تو تر و تازہ، لسعیھا راضیہ، اپنی محنت پر مطمئن، فی جنت عالیہ، اونچی جنت کے وارث، لا تسمع فیہا لاغیہ، کوئی اس میں برائی نہیں، فیہا عین جاریہ، بہتے چشمے، فیہا سرر مرفوعہ، بچھل ہوئے تخت، وابواب موضوعہ، کھڑے ہوئے بھرے ہوئے چاند، معین، سلسبیل، رحیق، تسمین، کافور، سنجبیل، کھڑے ہوئے بھرے ہوئے چاند، یطوف علیہم، ولدان مخلدون، دوڑتے ہوئے خدام اور غلمان، بیکواب، بہداریس، لچاسن، من معین، آج سینے کے شوق پورے کرو، ان الابرار یشربون من کاسن کان مزاجہا کافورا، پہلی مجلس جنت والے جنت کی شراب خود اٹھا اٹھا کے پی رہے ہیں، اس سے اوپر کا درجہ، یسقون فیہا کاسن، کان مزاجہا زنجبیلا، عینن فیہا تسمہ سلسبیلا، ان کو سلسبیل کی شراب پلائی جا رہے ہیں، وہ پی رہے ہیں، ان کو پلائی جا رہے ہیں، فرشتوں کے ہاتھوں، غلاموں کے ہاتھوں، دور کے ہاتھوں، بیویوں کے ہاتھوں، خدام کے ہاتھوں، ذرا اوپر دیکھنا، وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، ایک محفل اور ہے جہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا، جہاں اللہ خود کافی محفل، خدا خود میرے مجلس بول، چل جائے کہ من بودم، خدا خود میرے مجلس بول، شب جائے کہ من بودم، دنیا میں کوئی ایسی مجلس نہیں جہاں اللہ میرے مجلس ہو، جنت جنت ہے جہاں اللہ میرے مجلس ہوگا، کئی پی رہے، کئیوں کو فرشتے پلا رہے، کئیوں کو اللہ خود پلا رہا ہوگا، پیو پیو پیو، خود پہنا رہا، اعلان تجریان پہتے چشم، اینان نظافتان اصول قسمیں حورن عینن جانسال اللہ المقنون جنت کی خوبصورت لڑکیاں اللہ تعالیٰ نے دنیا چھ جنت بنائی صرف مڑ کے اسے نہیں دیکھا ایک اینٹ اوپر نہیں دھری گائے مٹی سے لوہے تانبے شیتل سے بنائی لکڑی سے بنائی لکڑی سے بنائی اور ماتھی چیزوں سے مختلف چیزوں سے کاٹ کباڑ جمع کیا یہ چھ دن کا شاہکار ایسا خوبصورت ہے کہ بورے والا چھوڑنے کو جی نہیں چاہتا وہ جنت جس کو اللہ نے سونے سے چاندی سے زمرد یاقوت سے موتیوں سے مشک سے عنبر سے زعفران سے بنایا پھر جنت الفردوس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور کرنا دنیا بنائی چھ دن میں ختم بس آخری کش لگا دیا جنت بنائی سونے چاندی سے اس نے جنت الفردوس کو بنایا اپنے ہاتھوں سے اپنے ہاتھوں سے یہاں ایک وادی بنا دی اسی کو دیکھ دیکھ کے ہم پریشان ہیں جس میں لکڑی ہے جس میں پتھر ہے جس میں پانی ہے جھرنا ہے آبشار ہے وہ وادی کیسی ہوگی جس کو اللہ اپنے ہاتھوں سے بچھا چکا ہو حسن دیکھ کر انسان دیوانے ہو جاتے ہیں وہ حسن کیسا حسن ہوگا جس کی آنکھیں اللہ نے خود بنائی ناک اللہ نے خود بنایا ماتھا اللہ نے خود بنایا ہونٹ اللہ نے خود بنائے دانت بنائے چہرہ بنایا گردن بنائی سینہ بنایا پیٹ بنایا کمر بنائی پاؤں بنائے پھر اپنے ہاتھوں سے لباس سی کر پہنایا اس کا میک اپ خود فرمایا پھر اپنے چہرے کے نور میں سے اس کے چہرے پر نور کی تجلی ڈالی وہ کیا حکم کا شاہکار ہوگا کیا برا سودا کر بیٹھے دنیا کی آوارہ عورتوں کے پیچھے پھر کر جنت کی ایسی خوبصورت عورتوں سے حاصل ہو گئے یہ فاحشہ عورتوں کی تبلے کی چھاپ پر ان کی رے رے کے پیچھے ہم جنت کی خوبصورت عورتوں کے گانوں سے حاصل ہو گئے یہ لڑکی ہو یہ حسن ہو یہ کمال ہو سر پر آواز ہو جنت کا ساز ہو حور کی آواز ہو بتاؤ کیا قیامت قائم ہوگی دیکھتے دیکھتے 40 سال گزر جائیں گے جنت کی عورت کے حسن میں وسامہ ہے وسامہ وسامہ سے کہتے ہیں جتنی دفعہ دیکھا جائے اتنی دفعہ حسن بڑھتا جائے اسے وسامہ کہتے ہیں اور اس لفظ کو وسیم کہتے ہیں دنیا میں یہ ایک آدمی آیا ہے کہ وسیم وسیم قسیم یہ ہمارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے
کہ جتنی دفعہ آپ کو دیکھا جاتا تھا آپ کو حسن پہلے سے زیادہ نظر آتا تھا. جنہیں وہ دیکھتے حسن بڑھ جاتا، جنہیں وہ دیکھتے حسن بڑھ جاتا. قسیمن ہر ہر عضو الگ الگ خوبصورت تھا. قسیم اسے کہتے ہیں جس کا ہر عضو الگ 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 خوبصورت ہو. وسیم وسیم جب دیکھو حسن بڑھ جائے. قسیم ہر ادا خوبصورت، نوک پلک خوبصورت، انور المتجرد چمکتا ہوا وجود، واسع الجبین کشادہ پیشانی، پیشانی ازج الحواجب خوف و شجا کی طرح آپ کے ابرو، آدب الاشفار لمبی آپ کی پلکیں، ازعج اشکل احور اکحل آپ کی لمبی آنکھ، سرمئی آنکھ.